اللہ الذی جعل لکم الانعام، اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے مویشی، لتركبوا منها کہ تم سوار ہو جاؤ ان پر، ومنها تاکلون اور اس میں سے تم کھاتے ہو، ولکم فیہا منافع تمہارے لیے اس میں فائدے، چمڑے سے علیحدہ فائدے، ہڈیوں سے علیحدہ فائدے، چربی سے علیحدہ فائدے، گوشت سے علیحدہ فائدے، ولتبلغوا علیہا حاجتا فی صدورکم اور تاکہ پہنچ جاؤ ان پر اپنے کام سے جو تمہارے دل میں ہو، وعلیہا وعلی الفلک تحملون اور ان مویشیوں پر اور کشتیوں پر تم لدوائے جاتے ہو. یہ کب فائدہ ہے؟ ہاں، ایک خچر اور گدا، ایک گھوڑا آج کام آ رہا ہے جہاں پر ہیلی کاپٹر فیل ہو گئے، بس اور ٹرک ناکارا ہو گئے. کشمیر اور بالا کوٹ، مظفر آباد اور باغ کے علاقے میں خچر اور گدوں سے کام کیا جا رہا ہے. یہ موجودہ ہے کتاب کا. کوئی یریکم آیاتی، وہ دکھاتے تم کو نشانیاں، بھائی آیات اللہ تم کرون، کس کس آیات کا انکار کرو گے؟ افلم یسیرو فی الارض، آئے چلتے نہیں ملکوں میں، وینظرو پس یہ دیکھے، کیف کان عاقبت الذین من قبلہم کیسے رہا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، کانوا اکثر منہم وہ ان سے زیادہ تھے، واشد قوتا زیادہ طاقتور، فاسارا فی الارض آباد کرنے میں زمینوں کے، تعداد ان کی زیادہ، استعداد ان کی زیادہ، آبادی ان کی زیادہ، فما اغنا عنہم کام نہیں آئے ان کو، ما کانوا یکسبون جو انہوں نے کمایا، فلما جاءتهم رسلهم بالبینات جب آئے ان کے پاس پیغمبر معجزات لے کر، فرحوا بما عندهم من العلم خوش ہو گئے جو ان کے پاس علم تھا، وحاق بهم ما کانوا به یستهزئون گھیر لیا ان کو وہ جو استہزے کرتے تھے، نبیوں کا اور معجزات کا مذاق اڑایا. فلما رأوا بأسنا جس وقت دیکھا انہوں نے ہمارا عذاب، قالوا کہنے لگے، آمنا باللہ وحدہ ہم ایمان لائے اللہ پر، وحدہ لا شریک ہے، وکفرنا بما کنا بھی مشرکی اور انکار کرتے ہیں جو ہم نے شرک کیے، فلم یک ینفعہم ایمانہم کچھ کام نہیں آیا ان کو ایمان، لما رأوا بأسنا جب دیکھا ہمارا عذاب، یعنی عذاب کے وقت والا ایمان کم کام نہیں آیا. یاد رکھو عذاب کے وقت کا ایمان، عذاب دیکھنے کے بعد تو پھر اور کیا رہتا، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین، عذاب دیکھنے کے بعد تو کوئی کافر رہ گئی نہیں، اعتبار نہیں ہو سکتا. بس نہیں فائدہ دیا ان کو ایمان نے جب دیکھا ہمارا عذاب، سنت اللہ الذی قد خلف فی عبادی یہ خدائی عادات بندوں میں پہلے سے ہے، وَقَتْلَوْنَا لِكَ الْكَافِرُونَ اور تباہ ہو گئے اس وقت کافر لوگ.